اپنے وطن کی بہت مشہور فوک گلوکارہ ریشما کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری و یس مل لسانی یفقہ قولی تو ریشما کے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک خانہ بدوش خاندان سے تعلق رکھتی تھی اور ہوا یوں کہ جب ان کی عمر بارہ سال تھی اور گھر میں ان کے بھائی کی شادی کی بات چیت چل رہی تھی تو ہو یہ رہا تھا کہ کہیں بھی شادی کی بات چیت چلتی تھی تو وہاں کامیابی نہیں ہوتی تھی انکار ہو جاتا تھا ان کا دل بارہ برس کی عمر میں بھائی کے اس ناکامی پر کافی وہ تھا افسردہ تھا پھر انہوں نے بیٹھے بیٹھے ایک منت مانی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائی کی اچھی سی شادی کروا دو تو میں لال شہباز قلندر کے مزار پر حضرت علی کی وہ گاؤں گی میں اپنی زبان میں منقبت کہہ رہی ہوں انہوں نے کچھ اور کہا تھا جس کے معنی منقبت کے تھے خانہ بدوش کی زبان میں انہوں نے کوئی وہ بولا تھا لفظی کہیے بہرحال ان کے بھائی کی شادی ہو گئی تو ان کو پھر منت بڑھانے کے لیے آنا پڑا حضرت لال شہباز کلندر قلندر اللہ علیہ کے مزار مبارک پر اور انہوں نے وہ گائی جو منقبت ہے گاتے ہیں گلو کا لال میری پت رکھیو بھلا جھلے لالن وہاں پر آئے ہوئے تھے ریڈیو پاکستان کے پروڈیوسر سلیم گیلانی جناب سلیم گیلانی نے ان کو لال شاہ باز قلندر کے مزار پر چھوٹی سی ریشمہ کو گاتے ہوئے سنا اور ان کی آواز میں ایسا جادو تھا کہ انہوں نے وہیں پر ان سے کہا کہ تم میرے پاس ریڈیو پاکستان پر آؤ چنانچہ یہ اپنی اس اب ماں کے ساتھ گئیں یا بھائیوں کے ساتھ گئیں یہ گئیں اور پھر انہوں نے ان کو وہاں پر اپنی آواز کا موقع دیا کہ وہ عوام میں سرخرو ہو کے اور زیادہ چاروں طرف جائے سن انیس سو ساٹھ کی دہائی میں پاکستان ٹیلی ویژن کی بنیاد رکھ دی گئی تو ریشما کو ٹی وی کے لیے گانا شروع کرنا تھا اور شروع کر دیا کیونکہ ان کو وہاں سے آفرز ہوئیں انہوں نے پھر پاکستانی فلموں کے لیے متعدد گیت گائے اور خوب شہرت سمیٹی یہاں تک کہ ان کا جو تھا ٹائٹل بلبل صحرا ہو گیا جب ٹی وی کے لیے گانا شروع کیا تو ان کی شہرت جو تھی وہ ہندوستان میں بھی پہنچ گئی اور جب بالی ووڈ میں یہ سہر انگیز آواز آواز سے لوگ متعارف ہوئے تو انہوں نے بلایا اور پھر انہوں نے گایا وہاں بھی جا کے ان کے مشہور گانوں میں ہے سن چرخے دی میٹھی میٹھی کوک وے میں چوری چوری اکھیاں نو رہن وے اکھیاں دے کول کول یا کول کول ہے مجھے پنجابی کا اتنا وہ ہے نہیں یہ میرا خیال ہے کول کول ہوگا ہائے ربا رب نہیں یوں لگ دا دل میرا دی گلی وچ مقام دے گیا اور سب سے زیادہ تو ان کا وہ تھا نا لمبی جدائی اس یہ ایسا گایا انہوں نے کہ ہر ایک ان کا ان کی آواز کا دیوانہ ہو گیا ان کو ستارے امتیاز اور لیجنڈز آف پاکستان کے اعزاز سے بھی نوازا گیا انہوں نے گائکی کوئی باقاعدہ تعلیم نہیں حاصل کی تھی لیکن یہ ان کے خاندانی وہ فن تھا کہ جو یہ فوک سنگر بنی اور اس کے علاوہ دمادم مستقل اندر گایا انہوں نے اور یہ مزاج کی اتنی سیدھی تھی تعلیم تو تھی نہیں ظاہر جو ان کے حالات تھے وہ اسی میں پل رہی تھی کہ ان کو اپنے بیٹے کی تاریخ پیدائش کا بھی نہیں معلوم تھا بیٹا تھا یا بیٹی تھی تو جب ان سے پوچھا گیا بیٹے کے تعلق سے تو انہوں نے نام ساون بتایا اور پوچھا کہ کب پیدا ہوا تو انہوں نے کہا مجھے تو نہیں معلوم کہ کب پیدا ہوئے بس وہ ساون کا مہینہ تھا بارش ہو رہی تھی جب پیدا ہوا تھا تو میں نے بھی اس کا نام ساون رکھ دیا اب معصومیت دیکھیے ذرا پھر یہاں سے گئیں یہ آم ام کہاں امریکہ بلائی گئی تھیں وہاں جب اتری جہاز سے تو وہ وہاں کے جو پریزیڈنٹ تھے بش تھے میرا خیال ہے وہ آئے تھے لینے ان کو اور انہوں نے جب انگلش میں پوچھا ہاؤ آر یو تو انہوں نے دیکھا اپنے مترجم کی طرف تو ٹرانسلیٹر نے بتایا کہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کیسی ہیں تو پھر انہوں نے بتایا کہ میں ٹھیک ہوں تو پھر انہوں نے بھی یعنی حالانکہ زبان کا مسئلہ تھا لیکن انہوں نے بھی ان کو بہت عزت دی اور بہت خیال کیا اور اس کے علاوہ ان کو سنا ہے کہ نام و اکرام سے بھی نوازا تھا بہرحال جب خدا عزت دینے پہ آتا ہے تو پھر اور وہ بھی اتنی معصوم خاتون سوچئے بارہ سال کی عمر سے اور بارہ سال کی عمر میں تو یہ وہاں آئی تھیں اس سے پہلے یہ بچپن سے گا, گانے گا کے اپنے جو فوک گانے ہوتے ہیں فوک گیت گا کے یہ اپنے خاندان کو کی مدد کر رہی تھیں یہ سب اللہ کا کرشمہ ہوتا ہے جب انسان اس کے لیے اس کی طرف رجوع کرتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ پھر عزت کی روزی ضرور عطا کرتا ہے یہ ان کی ایک خصوصیت تھی کہ یہ پڑھی لکھی نہیں تھی کیونکہ ان کے حالات تھے ہی نہیں کہ یہ پڑھتی اور اس کے باوجود انہوں نے وہ شہرت پائی جو بڑے بڑے گلوکاروں کو نہیں ملتی ہے اور یہ بہت بہت زیادہ اس بات میں وہ ہوتی تھیں خوش ہوتی تھیں اور بار بار کہتی تھیں اللہ کا نام لیتی تھیں اور کہتی تھیں میں کس قابل ہوں یہ تو سب میرے رب کی دین ہے ان کو ستارہ امتیاز بھی دیا گیا اور لیجنڈز آف پاکستان کا اعزاز بھی دیا گیا اور بہت ان کی عزت افزائی بھی کی گئی اصل میں بات یہ ہے کہ ان کی آواز میں قدرتی طور پر ایک درد کی آمیزش تھی وہ درد ان کے گیت ان کے گیتوں میں جب سمایا تو پھر وہ خود بخود ہی ایک طرح سے اس میں جو ایک سوز پیدا ہو گیا اور ایک لوچ پیدا ہو گیا تو جب یہ گاتی تھیں تو لگتا تھا جیسے ان کے گلے میں سوز اور درد دونوں چیزیں جب مل جاتی تھیں تو پھر گیت ان کا خود بخود ہی مشہور ہو جاتا تھا اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے اور ان کے بچوں کو پروردگار نعمتیں عطا کرے اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی خدا حافظ